ਨੰਬਰ
ਹੋ ਗਿਆ ਅਦਨਾਨ ਅਤੂ ਦਾ ਅਤੂ ਰਾਜਾ ਜਿਹੜਾ ਸਿਆਣਾ ਸੀ
کے جناب حاجی شہاب گجر صاحب کبھی نات حسین جان صاحب سارے علی اللہ مجید پانی پانی شور پیا ساڈے کھلاڑی واسطے نا بڑی مہربانی شکریہ جی اور شکریہ ادا کرنا جناب بچے دی ویڈیو صحیح طرح پرنٹ کر کے ٹیچر صاحب یا بڑی مہربانی شکریہ انہاں والے ٹیچر صاحب جی ٹھیک ہے بڑی پوری بہن نے صحیح ویڈیو بنا دے پوری یا بڑی مہربانی شکریہ اے اگیا امید چٹ اور چٹ پریوار دا پتر اگیا تیرے پاسے Yeah.
ਕਿ
جناب چودھری ناصر حسین جج صاحب، چودھری عمران گجر صاحب، چودھری شفیع جج صاحب، جناب آصف
ਕਰਦੇ ਮਾਪੇ ਸਾਂਝੀ ਕਰਦੇ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵੱਡੀ ਮੰਗਲ ਕਰਦੇ